बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक दिन फजर के वक़्त सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह नमाज अदा करने के बाद मस्जिद के एक कोने में बैठकर कुरान पाक की तिलावत करने लगे तो क्या देखते हैं कि एक शख्स ने जब नमाज बाजमात अदा की तो दुआ में बहुत ज़्यादा रोता रहा। फिर नमाज अदा करने के बाद इसने कुरान पाक की तिलावत शुरू कर दी और जब तिलावत ख़त्म की तो इसके बाद भी बच्चों की तरह ज़ारो कतार रोने लगा। इस शख्स के तरफ कर रोने से सुल्तान को बहुत ज़्यादा तरस आया और जब वो शख्स जाने लगा तो सुल्तान ने इससे कहा कि क्या आप मुझे बता सकते हैं कि आपको ऐसी कौन सी परेशानी या तकलीफ़ है जिसकी वजह से आप बच्चों की तरह रो रहे थे। इस शख्स ने कहा कि सुल्तान मौज़म, जैसा कि मस्जिद में चंद एक और लोग भी मौजूद हैं, लिहाजा मैं आपके पास 1 घंटे तक दरबार में हाज़िर हो जाऊंगा और आपको अपनी परेशानी से आगाह करूंगा। सुल्तान ने कहा, ठीक है, मैं तुम्हारा इंतज़ार करूंगा। 1 घंटे बाद वही शख्स जो मस्जिद में बच्चों की तरह रो रहा था वो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के दरबार में हाज़िर हुआ और सलाम करने के बाद बताया कि मेरा नाम नासिर इब्ने उमर है, पेशे के लिहाज से मैं एक ताजिर हूँ। अचानक फिर वो ताजिर फूट फूट कर रोने लगा और कहा, सुल्तान मौज़म, दुनिया की हर आसाइश मुझे मैसर है, लेकिन मैं एक ऐसी परेशानी में मुब्तला हो गया हूँ जिससे निकलना मेरे लिए नामुमकिन हो गया है और ना मुझे दिन को चैन आता है और ना ही रात को। ये सुनकर सुल्तान ने कहा, मुझे अपनी परेशानी की वजह बताओ। इसने कहा, सुल्तान मौज़म, आज से तकरीबन 1 महीना पहले की बात है कि मैं एक दिन बाज़ार से गुज़र रहा था तो एक बूढ़ी औरत को रास्ते में किनारे देखा। इसकी खस्ता हाल शक्ल, फटे हुए कपड़े, चेहरे पर झुर्रियाँ, बिखरी हुई हालत देखकर मैंने इससे पूछा, अम्मा जान, लगता है आपका इस दुनिया में कोई नहीं। इसने कहा, बेटा, मेरा इस दुनिया में कोई नहीं। साथ में इस बूढ़ी औरत ने रोना शुरू कर दिया और मुझे इस पर बहुत तरस आया। मेरे घर में मेरी बीवी के अलावा और कोई नहीं था। अल्लाह का शुक्र है कि मेरा बड़ा घर था, इसलिए मैंने इस बूढ़ी औरत को अपनी घोड़ी पर बैठाया, अपने घर ले आया। सुल्तान मौज़म, सब कुछ सही चल रहा था। तकरीबन इस वाक़ये को 1 महीना गुजरा। जब मैं शाम को एक दिन घर लौटा तो मेरी बीवी ने मुझे खबर दी तो इस खबर ने मेरे पैरों तले ज़मीन निकाल दी। सुल्तान मौज़म, मेरी बीवी ने मुझे कहा कि मैं माँ बनने वाली हूँ। ये सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा कि ये खबर पैरों से ज़मीन निकालने वाली क्यों है? क्या तुम्हें औलाद की ख्वाहिश नहीं? इसने कहा, ना सुल्तान मौज़म, मुझे औलाद की बहुत ख्वाहिश है। सुल्तान बहुत हैरान हो गए। जब औलाद की ख्वाहिश है तो फिर उम्मीद की खबर सुनने पर ये इतना रो क्यों रहा है? तो इस ताजर ने कहा, सुल्तान मौज़म, मुझे औलाद की बहुत ख्वाहिश है, लेकिन मैं ये बात अच्छी तरह जानता हूँ कि मैं अपनी ज़िंदगी में कभी बाप नहीं बन सकता। और अब आप ही बताएं सुल्तान मौज़म, जब मैं बाप नहीं बन सकता तो मेरी बीवी के पेट के अंदर पलने वाला बच्चा किसका है? सुल्तान मौज़म ने जब अपनी बीवी से पूछा तो इसने रो रो कर कसमें खा कर कहा, मैं कुछ नहीं जानती। मुझे आज तक किसी नामहरम ने हाथ तक नहीं लगाया। मैं कुछ नहीं जानती, मुझे नहीं पता ये सब कैसे हो गया। सुल्तान मौज़म, मैंने अपनी तसल्ली करवाने के लिए दोबारा हकीम से अपना मुआयना करवाया। इसने कहा, तुम्हारे अंदर बाप बनने की सलाहियत नहीं, लिहाजा तुम ज़िंदगी में कभी बाप नहीं बन सकते और तुम्हारी बीवी तुमसे कभी माँ नहीं बन सकती। सुल्तान मौज़म, मेरी मदद करें। अगर मैं अपनी बीवी को तलाक देता हूँ तो मैं परेशान होता हूँ कि कहीं इसके साथ नाइंसाफ़ी ना हो जाए। मैं इस ऊपर वाली ज़ात से बहुत डरता हूँ और अगर तलाक नहीं देता तो अपनी बदकिरदार बीवी के साथ मैं एक लम्हा भी नहीं गुजार सकता। ये सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा, क्या तुम मुझे इस बूढ़ी औरत से मिलवा सकते हो? इसने कहा, जी हाँ सुल्तान मौज़म। अगले दिन सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के सामने इसने बूढ़ी औरत को हाजिर किया। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इस बूढ़ी औरत से सवाल पूछा और इससे कहा, तुम चले जाओ। और ताजर को सुल्तान ने अपने पास बुलाकर कहा, आज रात जब बूढ़ी औरत अपने कमरे में बिस्तर पर सोने के लिए जाए तो उसके सोने से पहले इसके बिस्तर के नीचे एक दफ़ा फ़लस्तीन के अंदर नासिर इब्ने उमर नामी एक ताजर रहता था। वो बड़ा ही रहमदिल इंसान था। बाज़ार के अंदर इसकी अनाज और दीगर ज़रूरियात ज़िंदगी की चीज़ों की दुकान थी। नासिर इब्ने उमर बहुत ही अच्छे अखलाक का मालिक था। इसके कबीले वाले, बाज़ार वाले सभी इसके अखलाक से बहुत मुतासिर थे। यही इसके कामयाब कारोबार की वजह शोहरत थी। एक दिन नासिर इब्ने उमर अपनी दुकान पर बैठा ग्राहकों के साथ मसरूफ़ था कि इसने देखा है कि खूबसूरत लड़की हाथ में कटोरा पकड़े हुए भीख मांग रही थी।
وہ بھیک مانگتے مانگتے ناصر ابن عمر تاجر کی دکان پر آئی۔ ناصر نے اس کے کٹورے کے اندر چند دینار ڈالے تو اس لڑکی نے آنکھیں بھر کر ناصر کو دیکھا۔ پھر یہ لڑکی کے لیے وہاں سے چلی گئی، لیکن اپنا دل ناصر کے پاس چھوڑ گئی۔ شہر کا اتنا بڑا تاجر ایک بھکاری لڑکی پر دل ہار بیٹھا تھا۔ ناصر بڑا پریشان ہو گیا اور خود سے کہنے لگا کہ آخر یہ سب کچھ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ آخر میں اس بھکاری لڑکی کے بارے میں کیوں سوچ رہا ہوں؟ مجھے اپنے رتبے کا خیال کرنا چاہیے۔ اگر میرے کسی دوست یا رشتہ دار کو یہ بات پتہ چل گئی کہ میں ایک بھکاری عورت پر اپنا دل ہار بیٹھا ہوں تو وہ میرے بارے میں کیا سوچیں گے؟ لیکن ناصر نے پوری کوشش کی، لیکن اب حالات اس کے ہاتھ سے نکل چکے تھے۔ 15 دن گزر کے اب اس کا اپنے کام میں بالکل دل نہیں لگتا تھا۔ وہ اس لڑکی کو تلاش کرنے لگا، لیکن وہ لڑکی سے کہیں نہیں ملی۔ لیکن وہ اس بارے میں کسی کو بتا بھی نہیں سکتا تھا کیونکہ وہ ایک بھکاری لڑکی تھی۔ 15 دن کے بعد ناصر نے خود سے وعدہ کیا کہ میں اب اس لڑکی کو تلاش کر کے اس کے ساتھ نکاح کروں گا۔ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ لڑکی بھکاری ہے یا پھر کسی عالی شان گھر سے تعلق رکھتی ہے۔ لہٰذا ناصر تاجر اپنے گھوڑے پر سوار ہوا اور اس بھکاری لڑکی کے بارے میں معلوم کرنے لگا۔ پتہ کرتے کرتے ناصر رمان نامی ایک کاروباری بازار کے اندر پہنچا تو وہ ایک تاجر کے پاس بھیک مانگ رہی تھی۔ ناصر نے اس کے ہاتھ سے پکڑا، اسے اپنے گھوڑے پر بٹھایا اور اسے اپنی دکان پر لے آیا۔ جب ایک لڑکی کے ہاتھ سے ناصر کو پکڑے ہوئے بازار کے لوگوں نے دیکھا تو وہ ناصر کی دکان پر جمع ہو گئے اور اس سے پوچھا، ارے میاں، تم اس لڑکی کو کیوں پکڑے ہوئے ہو؟ کیا اس نے تمہاری دکان سے کوئی چیز تو نہیں چرائی؟ تو ناصر نے سارے بازار والوں کو اپنے دل کی کہانی سنا دی۔ جب اس لڑکی کو پتہ چلا کہ مجھ پر تو ایک تاجر عاشق ہو گیا ہے، اسے اپنی قسمت پر یقین نہیں آ رہا تھا کیونکہ وہ ایک بھکاری عورت تھی اور اس کو پسند کرنے والا شہر کا بہت بڑا تاجر تھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے۔ ناصر نے اسی وقت بازار کے اندر نکاح کی تقریب کا اعلان کیا اور ظہر کی نماز کے بعد ان دونوں کا نکاح ہو گیا۔ پورے بازار کے اندر جشن منایا گیا کیونکہ ناصر کا اصل گھر وہی بازار تھا، کیونکہ اکثر اس کا وقت بازار کے اندر گزرتا تھا کیونکہ وہ گھر میں اکیلا رہتا تھا اور اس کا گھر جانے کو بالکل دل نہیں کرتا تھا۔ اس کی ہر خوشی غمی اسی بازار کے تاجروں کے ساتھ ہوتی۔ بازار کے اندر اعلیٰ قسم کے کھانے پکائے گئے۔ ناصر نے بازار کے تاجروں، خریداروں، غریبوں کو خوب پیٹ بھر کر کھانا کھلایا اور اس لڑکی کو اپنی گھوڑی پر بٹھا کر اپنے گھر لے آیا۔ وہ اپنی خوش باش زندگی گزار رہا تھا کہ اس کی شادی کو تقریباً 1 سال گزر گیا۔ ایک دن ناصر کی بیوی نے اپنے شوہر سے کہا، حضور، اگر آپ اجازت دیں تو میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتی ہوں۔ ناصر نے کہا، تم میری رانی ہو اور ایک رانی سوال پوچھتے وقت اجازت نہیں مانگتی، بتاؤ تم کیا پوچھنا چاہتی ہو؟ تو ناصر کی بیوی نے کہا، حضور، ہماری شادی کو 1 سال گزر گیا ہے لیکن میں امید سے نہ ہوئی، آخر وجہ کیا ہے؟ ناصر نے اپنی بیوی کو دلاسا دیا اور کہا، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، کل ہم شہر کے سب سے بڑے حکیم صاحب کے پاس چلیں گے اور حکیم صاحب سے مشورہ کریں گے۔ اگلے دن ناصر دکان سے جلدی واپس آیا، اپنی بیوی کو شہر کے حکیم کے پاس لے گیا۔ جب حکیم نے اس کی بیوی کا معائنہ کیا تو اس نے کہا، تمہاری بیوی تو ماں بننے کے قابل ہے، لیکن آخر مسئلہ کیا ہے؟ تو پھر حکیم کو خیال آیا اور اس نے ناصر کا معائنہ کیا تو معائنہ کرنے کے بعد جو خبر ناصر کو ملی، اس کے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ حکیم نے بتایا، تاجر ناصر صاحب، آپ اپنی زندگی میں کبھی باپ نہیں بن سکتے۔ یہ سن کر ناصر بہت پریشان ہو گیا اور کہا، حکیم صاحب، اب یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ حکیم نے کہا، میں درست کہہ رہا ہوں، میرا 40 سال کا تجربہ ہے۔ ناصر کو شہر کے حکیم پر یقین نہ آیا اور وہ اگلے ہفتے ہی شہر کے دوسرے ایک بڑے حکیم کے پاس گیا اور اس سے کہا، آپ میرا معائنہ کریں۔ جب حکیم نے اس کا معائنہ کیا تو اس نے بھی وہی بات بتائی جو اس کو اپنے شہر کے حکیم نے بتائی تھی۔ حکیم نے کہا کہ ناصر صاحب، تمہارے اندر باپ بننے کی اہلیت ہی ختم ہو چکی ہے، تم اپنی زندگی میں کبھی باپ نہیں بن سکتے۔ اگر اللہ تعالیٰ کوئی معجزہ کر دے تو یہ اس کی حکمت ہے۔ یہ سن کر ناصر بڑا پریشان ہوا اور اپنی بیوی کو بتایا۔ ناصر کی بیوی نے اپنے شوہر کی ہمت ٹوٹنے کی بجائے اسے ہمت دلائی اور کہا، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، وہ قادر ذات ہے، ہم دونوں کو ملانے پر قدرت رکھتی ہے تو وہ ہمیں اپنی اولاد سے بھی نوازے گا۔ اپنی بیوی کی باتوں سے ناصر تاجر بڑا خوش ہوا اور اپنی زندگی کی طرف واپس لوٹ آیا۔ چند ماہ گزر کے ایک دن ناصر اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر بازار سے گزر رہا تھا۔ اس واقعے کے بعد بھی ناصر پہلے سے زیادہ سخی رحم دل ہو گیا تھا۔ اسے دنیا کے ہر انسان سے پیار ہونے لگا تھا۔ ایک دن ناصر بازار سے گزر رہا تھا تو اس نے دیکھا کہ راستے کنارے ایک
बूढ़ी औरत जिसके बाल बिखरे हुए, चेहरे पर झुर्रियाँ, खस्ता हाल कपड़े, पाँव में जूते नहीं थे और वह बैठी किसी का इंतज़ार कर रही थी। नासिर ने इस गरीब औरत को चंद दिनार दिए और चलने लगा। तो बूढ़ी औरत ने कहा, बेटा, मुझ में चलने की सक्कत नहीं, अगर तुम मुझ पर एहसान कर सकते हो तो मुझे खाने के लिए कुछ ला दो। ये सुनकर नासिर दोबारा अपने घोड़े से उतरा। कहा, अम्मा जान, तुम किसका इंतज़ार कर रही हो? कहाँ रहती हो और आखिर यहाँ क्या कर रही हो? तो इस बूढ़ी औरत ने कहा, मेरा इस दुनिया में सिर्फ एक ही इकलौता बेटा था, लेकिन इसकी बीवी के कहने पर इसने मुझे घर से धक्के देकर निकाल दिया, क्योंकि वो समझता है कि मैं इसके घर में नहुसत हूँ और वो मुझे यहाँ छोड़ गया। मुझ में चलने की ताकत नहीं, अगर यहीं शाम ढल जाएगी मैं यहीं बैठी रहूँगी। ये सुनकर नासिर के दिल में ख्याल आया और कहा, अम्मा जान, क्या आप मेरे साथ मेरे घर में चलना चाहेंगे? आप मुझे अपना बेटा ही समझे। ये सुनकर औरत की आंखों से खुशी के आंसू और ज़ुबान से दुआइयाँ कलमात निकलने लगे। इसने कहा, बेटा, अल्लाह तुम्हें इसका अजर देगा। नासिर ने इसको छोटे से घोड़े पर बिठाया, अपने घर ले आया। अपनी बीवी को हुक्म दिया कि इसको अच्छा सा लिबास पहनाया जाए और इसके बाद इसको अच्छा सा खाना दिया जाए, इसके रहने का भी बंदोबस्त किया जाए। नासिर के हुक्म की तामील हुई और वो बूढ़ी औरत अब नासिर के साथ रहने लगी। वक्त गुजरता गया। एक दिन नासिर शाम के वक्त अपने घर लौटा तो इसने देखा कि इसके घर के अंदर हकीम साहब मौजूद थे। हकीम साहब को देखकर नासिर ने समझा कि शायद बूढ़ी माँ की तबीयत ख़राब हो गई है, लेकिन जब वो अपने घर के अंदर दाखिल हुआ तो इसने देखा कि बूढ़ी तो डंडे के सहारे चल रही थी, लेकिन इसकी बीवी नज़र नहीं आ रही थी। ये देखकर नासिर के तो होश ही उड़ गए और वो भागता हुआ अपने कमरे के अंदर गया तो इसने देखा कि इसकी बीवी बिस्तर पर लेटी हुई थी। इसकी तबीयत ख़राब थी। नासिर बड़ा परेशान हुआ और अपनी बीवी से पूछा, क्या हुआ? तो इसकी बीवी फूट फूट कर रोने लगी। नासिर मज़ीद परेशान हो गया और अपनी बीवी से पूछा, बताओ आखिर माजरा क्या है? इसकी बीवी ने कहा, हुजूर, मुझे माफ़ कर दें, लेकिन मैंने कुछ नहीं किया। ये सुनकर नासिर बहुत परेशान हो गया और कहा, आखिर वजह क्या है? तो इसकी बीवी ने बताया कि हुजूर, मैं माँ बनने वाली हूँ। ये सुनकर तो नासिर के हाथ से पानी का प्याला छूटा और ज़मीन पर गिर गया। इसकी बीवी भी डर गई। नासिर के चेहरे पर गुस्सा देखकर इसकी बीवी बहुत ज़्यादा परेशान हो गई। ये सुनकर नासिर ताजिर बहुत परेशान हुआ और अपनी बीवी को कहा, कसम खाओ उस रब ज़ात की जिसने तुम्हें मेरी ज़िंदगी में दाखिल किया। बताओ तुमने किसके साथ मुँह काला किया? मुझसे कुछ छुपाने की ज़रूरत नहीं। तो ये सुनकर इसकी बीवी ने इसी वक्त दौड़ कर अलमारी से कुरान उठाया और अपने सर पर रख कर कहने लगी, है मेरे हुजूर, मैं नहीं जानती, खुदा की कसम, आज तक मैंने आपके अलावा किसी को हाथ नहीं लगाया और ना ही मेरे जिस्म को किसी ने छूने की जुरात की है। आज तक मैंने नामहरम की तरफ नज़र उठा कर नहीं देखा। ये सुनकर नासिर ने कहा, फिर ये क्या है? तो उसकी बीवी रो रो कर कहने लगी, मैं नहीं जानती, मुझे कुछ मालूम नहीं। ये सुनकर नासिर बहुत परेशान हुआ और हकीम साहब को कहा, हकीम साहब, क्या ऐसा हो सकता है कि मैं बाप बनने के लिए अहल हो गया हूँ? ये सुनकर हकीम ने कहा, इस रब ज़ात पर भरोसा करो जो सब कुछ करने पर कादिर है। मेरा मशवरा यही है कि तुम अपना मुआयना करवा लो, हो सकता है कि तुम में बाप बनने की अहलियत पैदा हो गई हो। तो ये सुनकर ताजिर ने कहा, हकीम साहब, मेरा मुआयना करें। हकीम ने इसी वक्त इसका मुआयना किया, लेकिन जब हकीम ने बताया तो इसके पैरों तले ज़मीन निकल गई। इसने कहा कि जैसा कि मैंने तुम्हें पहले कहा था कि तुम अपनी ज़िंदगी में कभी बाप नहीं बन सकते। ये सुनकर नासिर के पैरों तले ज़मीन निकल गई। वो रोने पीटने लगा और कहा, अब मैं क्या करूं? अपनी बीवी से पूछता हूं तो वो कहती है कि मुझे किसी ने आज तक हाथ नहीं लगाया और इसके पेट के अंदर पलने वाला बच्चा इस बात की गवाही देता है कि मेरी बीवी का किरदार पाकीज़ा ना रहा। वो बड़ा परेशान रहा, सारी रात रोता रहा, कुछ ना खाया, कुछ ना पिया। रोते रोते इसे नींद आ गई। सुबह के वक्त ज़मीन से उठा, अपने पैर झाड़े, नहाए, साफ लिबास पहना और अपने सबसे कीमती घोड़े पर सवार हुआ और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की तरफ रवाना हो गया। लेकिन जाते हुए इसने अपनी बीवी को कहा कि अगर तुम पर गुनाह साबित हो गया तो ना सिर्फ मैं तुम्हें तलाक दूंगा बल्कि अपने ही हाथों से तुम्हें कत्ल कर दूंगा। ये सुनकर इसकी बीवी मज़ीद डरने लगी। नासिर वहाँ से चला गया। अगले दिन वो सुल्तान के दरबार के साथ बनाई गई मस्जिद में फजर के वक्त नमाज अदा कर रहा था। नमाज के बाद वो तलावत कुरान पाक के बाद तड़प कर रोता रहा, ऐसे जैसे कोई बच्चा रो रहा हो।
سلطان بھی اسی مسجد میں فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد قرآن پاک کی تلاوت کر رہے تھے۔ سلطان نے اس شخص سے اس کی پریشانی اور رونے کی وجہ پوچھی تو اس وقت مسجد میں دیگر نمازی بھی تلاوت قرآن میں مصروف تھے، تو ناصر ابن عمر نے کہا کہ سلطان معظم میں 1 گھنٹے تک آپ کے دربار میں حاضر ہوتا ہوں۔ قصہ مختصر یہ کہ تقریباً 1 گھنٹے بعد ناصر ابن عمر سلطان کے سامنے حاضر ہوا، سلام کیا اور اپنا نام بتایا تو وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ اس نے کہا، سلطان معظم، آپ میری مدد کریں، دنیا کی ہر آسائش مجھے میسر ہے، لیکن میں ایک ایسی پریشانی کے اندر گھر گیا ہوں کہ جس سے نکلنے کے لیے شاید میرے اللہ کے بعد آپ ہی میری مدد کر سکتے ہیں۔ یہ سن کر سلطان نے کہا، ناصر بتاؤ آخر بات کیا ہے؟ اس نے کہا، سلطان معظم، میری بیوی امید سے ہے، یہی میری پریشانی کی وجہ ہے۔ سلطان نے کہا، تم کیا کہہ رہے ہو؟ ناصر نے کہا، حضور، میں اپنی زندگی میں کبھی باپ نہیں بن سکتا۔ اس کے بعد ناصر نے اپنی مکمل آبیتی سلطان کو سنائی۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ کس طرح میں نے اس لڑکی کو پسند کیا، کس طرح شادی کی، کس طرح حکیم کے پاس گیا اور کس طرح مجھے حکیم نے بتایا کہ میں اپنی زندگی میں کبھی باپ نہیں بن سکتا، لیکن فلاں دن میں ایک بری عورت کو لے آیا اور پھر 1 ماہ بعد میری بیوی کے ساتھ یہ حادثہ پیش آیا۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی بہت حیران اور پریشان ہو گئے اور سوچنے لگے۔ بہت دیر تک سوچنے کے بعد سلطان نے کہا، اے ناصر، کل تم میرے دربار کے اندر اسی بری عورت کو لے آنا، اس کے بعد ہی تمہارے مسئلے کا حل نکالوں گا، لیکن اس وقت تک تم نہ ہی اپنی بیوی سے کوئی گفتگو کرو گے اور نہ ہی اس سے کوئی سوال و جواب کرو گے۔ یہ سن کر ناصر بڑا حیران ہوا اور کہا، سلطان معظم، آخر میری بیوی کے حاملہ ہونے کے درمیان اس بری عورت کا کیا تعلق ہے جسے آپ نے کل حاضر کرنے کا حکم دیا ہے؟ تو سلطان نے کہا، جب حقیقت آشکار ہوگی تو سب کچھ پتہ چل جائے گا۔ اگلے دن ناصر اس بری عورت کو سلطان کے سامنے لے آیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے بری عورت سے بات کی۔ چند سوالات پوچھنے کے بعد سلطان نے حکم دیا کہ اس بری عورت کو گھر کے لیے روانہ کر دو۔ ناصر نے اپنے 2 سپاہیوں کو حکم دیا، وہ بوڑھی عورت جو کہ ڈنڈے کے سہارے چل رہی تھی، اس کو گھر کی طرف روانہ کر دیا۔ اس کے بعد سلطان نے ناصر کو اپنے پاس بلایا اور کہا، کل صبح جب یہ بوڑھی عورت نہانے کے لیے جائے تو تم اس کا پیچھا کرنا اور جو منظر دیکھنا وہی آ کر مجھے بتانا۔ یہ سن کر ناصر نے کہا، سلطان معظم، استغفر اللہ، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ایک عورت کو نہاتا ہوا میں کیسے دیکھ سکتا ہوں؟ ایک مسلمان اور نیک مرد ہونے کے ناطے میں یہ کام کبھی نہیں کر سکتا۔ تو سلطان نے کہا، جو میں تمہیں کہہ رہا ہوں تم نے ایسا ہی کرنا ہے، حقیقت کا پتہ چل جائے گا۔ سلطان کا حکم وہ کیسے ٹال سکتا تھا، لہٰذا وہ چلا گیا۔ اگلی صبح جب ناصر سلطان کی خدمت کے اندر حاضر ہوا تو اس کے چہرے پر ایک عجیب سی پریشانی تھی، اس کے پیروں تلے زمین نکلی ہوئی تھی، اور یہ دیکھ کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، ناصر، کیا ہوا، بتاؤ، تم نے آخر کل کیا منظر دیکھا تھا؟ تو یہ سن کر ناصر نے کہا، سلطان معظم، کل جب یہ بوڑھی عورت نہانے کے لیے غسل خانے کے اندر گئی، غسل خانے کی دراز سے میں نے یہ جھانک کر دیکھا تو سلطان معظم، میرے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ حضور، یہ بوڑھی عورت اصل میں بوڑھی عورت نہیں تھی، بلکہ یہ بوڑھی عورت کے روپ میں ایک آدمی تھا۔ یہ اتنا شاطر چلاک آدمی تھا کہ اس نے مجھے محسوس ہی نہیں ہونے دیا، کیونکہ اس کی آواز بالکل عورتوں جیسی اور اس کی جسمانی حرکات بھی یہی کہتی تھیں کہ یہ ایک بوڑھی عورت ہے، لیکن یہ اتنی چالاکی سے مجھے بیوقوف بنائے رکھے گا یہ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی نے کہا، یہی آدمی تمہارا گناہ گار ہے، تمہاری بیوی کے پیٹ کے اندر پلنے والا بچہ اسی کا ہے۔ تو تاجر نے کہا، سلطان معظم، وہ کیسے؟ تو سلطان صلاح الدین ایوبی نے کہا، جب تم اپنی بیوی کے ساتھ رات کے وقت ہم بستری کرتے تھے تو اسی دوران ہی اس نے کچھ کیا ہوگا اور چالاکی سے تمہارے کمرے کے اندر داخل ہو گیا ہوگا، اور تمہاری بیوی نے سمجھا ہوگا کہ اس کے ساتھ تم ہو، لیکن اندھیرے کی وجہ سے اسے سمجھ نہ لگا ہوگا اور اس نے تمہاری بیوی کو ماں بنا دیا۔ یہ سن کر وہ تاجر سخت غصے میں آ گیا اور اس نے نوجوان کا گلا دبانے لگا۔ سلطان نے کہا، اس کو سزا قانون کے مطابق دی جائے گی۔ اس کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس کو سنسار کرنے کا حکم دے دیا اور اس کو کہا، تمہاری بیوی کے پیٹ کے اندر پلنے والا بچہ، اس کے اندر نہ ہی تمہارا کوئی قصور ہے اور نہ ہی تمہاری بیوی کا، بس اس کو رب کی رضا سمجھ کر اپنی بیوی کے پیٹ میں پلنے والے بچے کی حفاظت کرو اور اس کو اپنا بیٹا سمجھو۔ یہ سن کر ناصر تاجر سلطان صلاح الدین ایوبی کا شکریہ ادا کر کے چلا گیا اور کہا، سلطان معظم،
اگر آپ میری رہنمائی نہ کرتے میں اپنی بیوی کو ہمیشہ گناہ گار ہی سمجھتا اور میری بیوی بے گناہی میں آ کر دو صدمات کا شکار ہو جاتی۔ اس وقت سلطان صلاح الدین ایوبی نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں نہ ہی کوئی مرض ایسا اتارا ہے اور نہ ہی کوئی مصیبت، کوئی آزمائش ایسی ڈالی جس کا مداوع نہ ہو۔ بے شک اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو اسباب کے ساتھ جوڑا ہوا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔